बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मोहतरम नाज़रीन। बहुत से लोग रोज़ फजर की नमाज़ तो पढ़ते हैं मगर सही तरीके से नहीं, और यही छोटी सी गलती उनके लिए बड़ी मुश्किलों का सबब बन जाती है। घर में बरकत नहीं रहती, रिज़्क में तंगी आ जाती है और दिलों से सुकून उठ जाता है। कुछ लोग यह समझते हैं कि सिर्फ नमाज पढ़ लेना ही काफ़ी है, जबकि नमाज को सही तरीके, अदब और खुशू और खुजू के साथ अदा करना भी बेहद ज़रूरी है। अगर नमाज में लापरवाही हो, सुन्नतों और अरकान का ख्याल न रखा जाए तो इंसान उसकी बरकतों से महरूम रह जाता है। इसलिए आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि फजर की नमाज को सही और मुकम्मल तरीके से कैसे अदा किया जाए ताकि हमारे घरों पर अल्लाह की रहमतें नाजिल हों, रिज़्क में बरकत हो और दिलों को सुकून हासिल हो। मोहतरम नाज़रीन, वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा क्योंकि सही नमाज ही असल कामयाबी की कुंजी है। मोहतरम नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि बहुत से लोग रोज़ फजर की नमाज पढ़ते तो हैं मगर सही तरीके से नहीं पढ़ते। एक अंदाजे के मुताबिक बड़ी तादाद में लोग फजर की नमाज में ऐसी गलतियां कर बैठते हैं जिनका उन्हें एहसास तक नहीं होता, और यही गलतियां उनकी ज़िंदगी से बरकत को कम कर देती हैं। नमाज मोमिन की मेराज है और फजर की नमाज का तो खास मकाम है क्योंकि यह वह इबादत है जिसके वक्त फरिश्ते भी मौजूद होते हैं। जो शख्स फजर की नमाज को वक्त पर सही तरीके और पूरे एहतराम के साथ अदा करता है, अल्लाह ताला उसके दिल को सुकून, उसके घर को बरकत और उसके रिज़्क को वसअत अता फरमाता है। लेकिन जो लोग इसमें लापरवाही करते हैं, नमाज को जल्दी जल्दी पढ़ते हैं, अरकान को मुकम्मल नहीं करते या सुस्ती की वजह से इसे कज़ा कर देते हैं, उनकी जिंदगी से बरकत धीरे धीरे उठने लगती है। फिर इंसान महसूस करता है कि घर में बेचैनी है, कामों में रुकावट है और दिल हर वक्त परेशान रहता है। अफसोस, आज बहुत से घर सिर्फ नमाज की कोताही की वजह से परेशानियों में घिरे हुए हैं। मोहतरम नाज़रीन, जरा सोचिए, क्या आप यकीन के साथ कह सकते हैं कि आप फजर की नमाज सही तरीके से अदा करते हैं? क्योंकि अगर तरीका ही गलत हो तो न सिर्फ सवाब से महरूमी होती है बल्कि बरकत के दरवाजे भी बंद हो जाते हैं। बहुत से लोग यह समझते हैं कि सिर्फ नमाज पढ़ लेना ही काफ़ी है, जबकि नमाज को उसके सही तरीके, सुन्नतों और अदब के साथ अदा करना बेहद ज़रूरी है। अगर नमाज में जल्दबाजी हो, दिल गाफिल हो और इंसान सिर्फ फर्ज पूरा करने की नीयत से खड़ा हो जाए तो ऐसी नमाज इंसान को वह रूहानी सुकून और बरकत नहीं दे पाती जिसकी उसे तलाश होती है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे फजर की नमाज का वह मसनून और सही तरीका जिससे न सिर्फ गुनाहों की माफ़ी मिलती है बल्कि रिज़्क के खजाने भी खुल जाते हैं, दिलों को सुकून मिलता है और घरों पर अल्लाह की रहमतें नाजिल होने लगती हैं। एक बार नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज के बाद सहाबा इकराम से फरमाया, क्या तुम में से किसी ने कोई ख्वाब देखा? सहाबा इकराम ने अर्ज किया, नहीं या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैंने ख्वाब में दो फरिश्तों को देखा जो मुझे एक ऐसे सफर पर ले गए जहाँ के मंजर देखकर रूह कांप उठी। वह ऐसे मंजर थे जिन्हें देखकर इंसान की आंखें खुल जाएं और उसका दिल अल्लाह के खौफ से भर जाए। लेकिन उन तमाम खौफनाक मंजरों के बीच एक ऐसा मंजर ऐसा था जिसने मेरे दिल को झकझोर कर रख दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने देखा एक शख्स जमीन पर लेटा हुआ है और दूसरा शख्स उसके सर पर बहुत बड़ा पत्थर मार रहा है। हर बार जब वह पत्थर उसके सर से टकराता तो उसका सर फट जाता, खून बहने लगता और उसका चेहरा दर्द से तड़प उठता। फिर कुछ ही लम्हों में उसका सर दोबारा पहले जैसा ठीक हो जाता और वह आदमी फिर वही पत्थर उठाकर उसके सर पर मार देता। यह सिलसिला बार बार चलता रहता और उसकी अजियत खत्म नहीं होती थी। मैंने हैरानी से पूछा, यह कौन है और इसे इतनी सख्त सजा क्यों दी जा रही है? फरिश्तों ने जवाब दिया, यह वह बदनसीब इंसान है जो कुरान तो पढ़ता था मगर उस पर अमल नहीं करता था। अल्लाह ने उसे हिदायत दी मगर उसने उसे अपनी जिंदगी में लागू नहीं किया। और यह वह इंसान है जो फजर की नमाज छोड़कर गहरी नींद में सोया रहता था। अल्लाह की पुकार उसे सुनाई नहीं देती थी, अजान होती रही मगर उसका दिल नहीं जागा। यह वह शख्स है जिसने कुछ लम्हों की दुनियावी नींद को हमेशा की आखिरत पर तरजीह दे दी
محترم ناظرین، ذرا سوچئے کتنی بڑی محرومی ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ 5 وقت اپنے دربار میں بلائے اور وہ صرف نیند اور سستی کی وجہ سے اس پکار کو ٹھکرا دے۔ دنیا کا کوئی کام، کوئی نوکری، کوئی کاروبار اتنا ضروری نہیں ہو سکتا کہ انسان اپنے رب کی آواز کو انسنا کر دے۔ فجر کی نماز صرف ایک نماز نہیں بلکہ مومن کے ایمان کی پہچان ہے۔ جو انسان اندھیری صبح میں صرف اللہ کی خاطر اپنے بستر کو چھوڑ دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے رحمتوں کے دروازے کھول دیتا ہے۔ ایک اور موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص فجر اور عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرتا ہے اسے ایسا ثواب ملتا ہے جیسے اس نے پوری رات اللہ کی عبادت میں گزار دی ہو۔ سوچئے محترم ناظرین، صرف 2 نمازیں اور اتنا بڑا اجر، نہ ساری رات جاگنے کی مشقت، نہ تھکاوٹ، نہ لمبی عبادت کا بوجھ، صرف فجر اور عشاء کی نماز کو جماعت کے ساتھ ادا کرنا اور پوری رات کی عبادت کا ثواب پا لینا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی رحمت ہے کہ وہ اپنے بندوں کو چھوٹے چھوٹے اعمال پر اتنا بڑا اجر عطا فرماتا ہے۔ مگر افسوس، بہت سے لوگ اس عجیب نعمت کی قدر نہیں کرتے۔ اور پھر یاد کیجئے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، جن کی اذان سے پورا مدینہ روحانی کیفیت میں جاگ اٹھتا تھا۔ جیسے ہی ان کی مبارک آواز فضاؤں میں گونجتی، صحابہ اکرام کی آنکھیں کھل جاتی۔ کوئی اپنے بستر سے اٹھتا، کوئی وضو کی طرف دوڑتا اور کوئی مسجد کی جانب جلدی جلدی قدم بڑھاتا۔ ہر طرف ایک روحانی منظر ہوتا، جیسے پورا مدینہ اللہ کی پکار پر لبیک کہہ رہا ہو۔ جب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فجر کی اذان دیتے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک نور سے چمک اٹھتا۔ ایک خاص خوشی اور سکون آپ کے چہرے پر دکھائی دیتا، جیسے آپ کا دل یہ کہہ رہا ہو، اب میری امت اٹھے گی، اب اللہ کے سامنے سر جھکیں گے، اب بندے اپنے رب سے جڑیں گے۔ وہ اذان صرف ایک آواز نہیں تھی بلکہ دلوں کو ہلا دینے والی وہ صدا تھی جو سوئی ہوئی روحوں کو بھی جگا دیتی تھی۔ وہ آواز انسانوں کو صرف نماز کی طرف نہیں بلاتی تھی بلکہ اللہ کی رحمت، مغفرت اور کامیابی کی طرف بلاتی تھی۔ اور ایک بار ایسا ہوا کہ ایک جوان صحابی فجر کی نماز میں مسجد نہیں پہنچا۔ صحابہ اکرام نے غور کیا کہ وہ روز سب سے پہلے مسجد پہنچنے والوں میں ہوتا تھا، مگر اس دن دکھائی نہیں دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں پوچھا تو معلوم ہوا کہ وہ رات بھر جاگتا رہا اور پھر فجر کے وقت اس کی آنکھ لگ گئی۔ یہ سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم بے حد غمگین ہوئے، کیونکہ فجر کی نماز مومن کی زندگی کا وہ نور ہے جسے کھو دینے والا انسان بہت بڑی نعمت سے محروم ہو جاتا ہے۔ نماز کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً پوچھا، فلاں شخص کہاں ہے؟ صحابہ اکرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ بیمار ہے، بہت کمزور ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر وہ 2 لوگوں کے سہارے چل سکتا ہے تو بھی اسے مسجد آنا چاہیے۔ محترم ناظرین، ذرا غور کیجئے، فجر کی نماز کا کتنا عظیم مقام ہے۔ بیماری اور کمزوری جیسی مجبوریوں کے باوجود بھی اللہ کے گھر کو چھوڑ دینا منظور نہیں۔ سوچئے کتنی زوردار تاکید ہے کہ انسان بیماری اور کمزوری کی حالت میں بھی فجر کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنے کی کوشش کرے، کیونکہ فجر کی نماز صرف ایک فرض نہیں بلکہ اسلام کا روحانی آغاز ہے۔ یہ وہ مبارک شروعات ہے جو مومن کے دل کو نور سے بھر دیتی ہے۔ جب پوری دنیا گہری نیند میں ڈوبی ہوتی ہے، جب ہر طرف سناٹا ہوتا ہے، اس وقت ایک سچا بندہ اپنے رب کے سامنے کھڑا ہوتا ہے۔ یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب آسمان کے دروازے کھلتے ہیں، رحمتیں نازل ہوتی ہیں اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر خاص نظر کرم فرماتا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے پاس دن اور رات کے فرشتے آتے ہیں اور یہ فرشتے فجر اور عصر کی نمازوں پر جمع ہوتے ہیں۔ پھر جب رات والے فرشتے واپس جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ جو سب کچھ جانتا ہے ان سے پوچھتا ہے، تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا؟ تو فرشتے عرض کرتے ہیں، اے ہمارے رب، ہم نے انہیں نماز پڑھتے ہوئے چھوڑا اور نماز پڑھتے ہوئے ہی پایا۔ محترم ناظرین، ذرا سوچئے کتنی بڑی خوش قسمتی ہے اس انسان کی جس کے بارے میں فرشتے اللہ کے دربار میں گواہی دیں کہ وہ نماز میں مشغول تھا
और दूसरी तरफ वह लोग हैं जो फजर के वक्त गहरी नींद में डूबे रहते हैं। क्या कभी उन्होंने सोचा है कि उनकी यह नींद आखिर उन्हें क्या दे रही है? क्या हासिल कर लेती हैं वह लोग जो रब की पुकार को छोड़कर बिस्तर से चिपके रहते हैं? दरअसल वह अपनी जिंदगी के सबसे कीमती लम्हों को खो देते हैं। वह वक्त जब खुद अपने रब बंदों के सबसे करीब होता है, वह वक्त जब रहमतें हर तरफ बिखरी होती हैं, वह वक्त जब दुआएं कबूल होती हैं और जब फरिश्ते हमारे आमाल लेकर अल्लाह के हुजूर में पेश होते हैं। फजर की नमाज का सही तरीका जानना और उसे सही तौर पर अदा करना हर मुसलमान पर बेहद ज़रूरी है, क्योंकि यही नमाज हमारे दिन की रूहानी शुरुआत होती है। यही वह पल होता है जब एक बंदा अपने रब के सामने सर झुकाकर कहता है, या अल्लाह, मैंने रात तो सोकर गुजारी, मगर अब तेरे हुक्म के आगे हाजिर हूँ ताकि तुझसे जुड़ सकूं, तेरी रहमत पा सकूं और अपने दिल को तेरे नूर से भर सकूं। मोहतरम नाज़रीन, फजर की नमाज की वो 2 रकत सुन्नतें जिन्हें आज बहुत से लोग हल्के में ले लेते हैं, उनकी अहमियत इतनी बड़ी है कि खुद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फजर की 2 रकत सुन्नतें दुनिया और जो कुछ दुनिया में है उन सबसे बेहतर हैं। सोचिए, पूरी दुनिया, उसकी दौलत, उसका आराम, उसकी नेमतें और उसकी चमक दमक भी उन 2 छोटी रकतों के बराबर नहीं हो सकती, जिनके लिए इंसान सिर्फ अल्लाह के सामने खड़ा होता है। मगर अफसोस, आज बहुत से लोग या तो इन्हें जल्दी जल्दी पढ़ते हैं या बिल्कुल छोड़ देते हैं, जबकि यही वो रखते हैं जिनमें एक मोमिन की मोहब्बत, उसका ईमान और उसके दिल का इखलास दिखाई देता है। सोचिए जरा, पूरी दुनिया भी इन 2 रकतों का मुकाबला नहीं कर सकती। दुनिया की तमाम दौलत, उसका सुकून, उसकी नेमतें और उसकी रंगीनियां भी फजर की इन 2 रकत सुन्नतों के बराबर नहीं हो सकती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इन सुन्नतों की हमेशा पाबंदी फरमाते थे, यहाँ तक कि सफर की हालत में भी इन्हें नहीं छोड़ते थे। यह हमारे लिए बहुत बड़ा पैगाम है कि फजर की नमाज और उसकी सुन्नतों की अहमियत को कभी हल्के में ना लिया जाए। मोहतरम नाज़रीन, फजर की नमाज की नियत दिल में इस तरह की जाती है कि मैं अल्लाह ताला के लिए 2 रकत फजर नमाज अदा करता हूँ या करती हूँ। नियत दिल के इरादे का नाम है और अल्लाह दिलों के हाल को खूब जानता है। फिर नमाज का आगाज होता है तकबीर तहरीमा से, यानी अल्लाह अकबर कहते हुए। दोनों हाथ कानों या कंधों तक उठाए जाते हैं और फिर उन्हें सीने के नीचे बांध लिया जाता है। यही वह लम्हा होता है जब इंसान दुनिया की तमाम फिक्रों को पीछे छोड़कर सिर्फ अपने रब की तरफ मुतवज्जो हो जाता है। इसके बाद सना पड़ी जाती है, सुभानक अल्लाहुम्मा बाबी हमदिका व तबारक कस्मुका व तआला जद्दुका व बला इलाहा गैरुका। फिर ताउज़ और तस्मिया पढ़कर हर रकत में सूरह अल फातिहा की तिलावत की जाती है, क्योंकि सूरह फातिहा के बिना नमाज मुकम्मल नहीं होती। इसके बाद कुरान मजीद से कोई दूसरी सूरह या कम से कम 3 आयतें पढ़ी जाती हैं। फिर बंदा रुकू में जाता है, वह अपने रब की अजमत बयान करते हुए कहता है, सुभान रब्बियल अजीम, कम से कम 3 बार। उस वक्त इंसान का झुकना यह ऐलान होता है कि सारी बड़ाई सिर्फ अल्लाह के लिए है। फिर वह सीधा खड़ा होता है और कहता है, समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द, यानी अल्लाह उसकी सुनता है जो उसकी हम्द करता है। इसके बाद बंदा सजदे में गिर जाता है। सजदा वह मुकाम है जहाँ इंसान अपने रब के सबसे करीब होता है। वह पूरी आजिज़ी और मोहब्बत के साथ कहता है, सुभान रब्बियल आला, कम से कम 3 बार। सोचिए, इंसान का सबसे ऊंचा मुकाम वही होता है जब उसका माथा अपने रब के सामने जमीन पर झुका होता है। फिर वह थोड़ी देर बैठता है और दोबारा दूसरा सजदा करता है। इसी तरह दूसरी रकत भी अदा की जाती है, पहले सूरह फातिहा, फिर कोई दूसरी सूरह या आयतें, फिर रुकू और सजदे। जब दूसरी रकत मुकम्मल हो जाती है तो बंदा आखिरी कायदे में बैठता है। यहाँ वह अत्तहियात पढ़ता है, फिर दरूद इब्राहिमी और उसके बाद अपने लिए, अपने वालिदैन के लिए और तमाम मुसलमानों के लिए दुआ करता है, क्योंकि नमाज सिर्फ इबादत ही नहीं बल्कि दुआओं की सबसे खूबसूरत घड़ी भी है। फिर आखिर में दाएं और बाएं तरफ सलाम फेरते हुए कहता है, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, और इसी के साथ नमाज मुकम्मल हो जाती है। मोहतरम नाज़रीन, याद रखिए, फजर की नमाज के लिए वक्त पर उठना किसी जिहाद से कम नहीं। जब पूरी दुनिया आराम की नींद में हो और इंसान सिर्फ अल्लाह की खातिर अपने बिस्तर को छोड़ दे, तो यह उसके ईमान की
سب سے خوبصورت انسانی ہوتی ہے، اور جو اس جہاد میں کامیاب ہو جاتا ہے وہ اللہ کے خاص اور محبوب بندوں میں شامل ہو جاتا ہے۔ فجر کی نماز کی توفیق صرف اسی کو ملتی ہے جو رات کو سوتے وقت دل سے نیت کرتا ہے اور اپنے رب سے دعا کرتا ہے، یا اللہ مجھے فجر کے لیے وقت پر جگا دینا۔ وضو کر کے سو جانا صرف پاکیزگی ہی نہیں لاتا بلکہ انسان کی نیند کو بھی عبادت بنا دیتا ہے۔ اگر ضرورت ہو تو الارم لگائیے، کسی اپنے سے کہیے کہ جگا دے، مگر سب سے اثردار چیز ہے سچی نیت۔ جب دل سے ٹھان لیا جائے کہ ہر حال میں فجر کی نماز ادا کرنی ہے تو اللہ تعالیٰ بھی اپنے بندے کی مدد فرماتا ہے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں ہم کوشش تو کرتے ہیں مگر آنکھ نہیں کھلتی، لیکن سچائی یہ ہے کہ صرف آنکھیں نہیں بلکہ ارادے بند ہو جاتے ہیں۔ جب ارادہ جاگ جاتا ہے تو رب خود اپنے بندے کو جگا دیتا ہے، کیونکہ جو بندہ اللہ کے لیے اٹھنا چاہتا ہے اللہ اسے اپنی رحمت سے محروم نہیں کرتا۔ ایسے بہت سے واقعات موجود ہیں جن میں لوگوں نے سچی نیت کی اور بنا الارم کے وقت پر جاگ گئے، کیونکہ جب دل میں اللہ کی محبت ہو تو روح خود انسان کو نماز کی طرف کھینچ لیتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر اور عشاء کی نماز کو منافقوں پر سب سے بھاری نمازیں قرار دیا، کیونکہ وہ اپنے آرام اور نیند کو ایمان پر ترجیح دیتے ہیں، لیکن جو لوگ سچے مومن ہوتے ہیں وہ دنیا کی تمام نیندوں اور آرام کو چھوڑ کر صرف اللہ کی رضا کے لیے اٹھ کھڑے ہوتے ہیں۔ فجر کی نماز نہ صرف ایک فرض عبادت ہے بلکہ یہ بندے کے پورے دن کو برکتوں سے بھر دیتی ہے۔ جس دن کی شروعات فجر کی نماز سے ہوتی ہے وہ دن شیطان کے شر سے محفوظ رہتا ہے، اور جس دن کی ابتدا غفلت اور بے نمازی سے ہو وہ دن اکثر نحوست، بے چینی اور بے برکتی لے کر آتا ہے۔ محترم ناظرین، فجر کی نماز انسان کے لیے صرف 2 رکعت یا 4 رکعت کا عمل نہیں بلکہ یہ اس کے اور اس کے رب کے بیچ ایک روحانی رشتہ ہے۔ جب ایک مومن صبح صبح اپنے رب کے سامنے کھڑا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے دل کو نور سے بھر دیتا ہے، اس کی پریشانیوں کو ہلکا کر دیتا ہے اور اس کے رزق میں برکت عطا فرماتا ہے۔ نماز فجر کے بعد اذکار، تسبیحات اور تلاوت قرآن مجید کی بڑی فضیلت بیان کی گئی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود فجر کی نماز کے بعد اشراق تک مسجد میں تشریف فرما رہتے، اللہ کا ذکر کرتے، تسبیح پڑھتے اور اپنی امت کو بھی اس کی تعلیم دیتے تھے۔ یہ وہ مبارک وقت ہوتا ہے جب دعاؤں کی قبولیت کے دروازے کھلے ہوتے ہیں۔ فجر کے بعد تھوڑی دیر بیٹھ کر استغفار کیجیے، تسبیحات پڑھیے، قرآن مجید کی تلاوت کیجیے یا اپنے رب سے اپنے دل کی باتیں کیجیے۔ محترم ناظرین، جو چیز بھی آپ کو چاہیے، جو پریشانی بھی آپ کو ستاتی ہے، جو دعا بھی آپ کے دل میں ہے، اسے اس وقت اللہ کے سامنے پیش کیجیے، کیونکہ یہ وہ وقت ہے جب دل نرم ہوتا ہے، روح تازہ ہوتی ہے، فضا پاکیزہ ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے بے حد قریب ہوتا ہے۔ فجر کی نماز کے لیے وضو کا خاص اہتمام رکھیے، پاکیزگی کے بغیر کوئی عبادت مکمل نہیں ہوتی۔ کوشش کیجیے کہ رات کو وضو کی حالت میں سوئیں۔ اگر سحری یا رات کے آخری حصے میں آنکھ کھل جائے تو اٹھ کر وضو کیجیے، 2 رکعت تہجد پڑھ لیجیے۔ یہ عمل انسان کے دل کو نور دیتا ہے اور فجر کی نماز کے لیے بھی طاقت اور ہمت پیدا کرتا ہے۔ محترم ناظرین، فجر کی نماز بجماعت ادا کرنا بہت بڑی سعادت ہے۔ بہت سے علماء اکرام نے اس کی اتنی تاکید بیان کی ہے کہ اسے واجب کے قریب قرار دیا ہے۔ اس کی کتنی بڑی فضیلت ہے کہ جو شخص لگاتار 40 دن تک فجر کی نماز پہلی تکبیر کے ساتھ بجماعت ادا کرے، اس کے لیے نفاق سے بری ہونے اور جہنم سے نجات کی خوشخبری بیان کی گئی ہے۔ اور جو لوگ فجر کے وقت سوئے رہتے ہیں اور نماز چھوڑ دیتے ہیں، ان کے بارے میں سخت وعیدیں آئی ہیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ ایسے لوگوں کے کانوں میں شیطان پیشاب کرتا ہے، یعنی وہ انسان اس قدر غفلت اور سستی کا شکار ہو جاتا ہے کہ شیطان اس کے اندر آلس، بے دلی اور عبادت سے دوری بھر دیتا ہے۔ محترم ناظرین، فجر کی نماز کو کبھی معمولی مت سمجھیے۔ یہ وہ نماز ہے جو آپ کی پوری زندگی بدل سکتی ہے۔ یہ وہ نماز ہے جس سے آپ کے دن کا رخ طے ہوتا ہے۔ اگر دن کا آغاز اللہ کے نام سے ہو، نماز سے ہو، تلاوت سے ہو تو برکتیں انسان کے ساتھ چلتی ہیں، لیکن اگر دن کی شروعات غفلت، نیند اور بے نمازی سے ہو تو نحوست اور پریشانیاں انسان کا پیچھا نہیں چھوڑتی۔ فجر کی نماز سے انسان کے چہرے پر نور آتا ہے، اس کے رزق میں وسعت پیدا ہوتی ہے، اس کی دعاؤں میں اثر پیدا ہوتا ہے، اس کے دل کو سکون ملتا ہے، اس کے قدم سیرت مستقیم
پر چلتے ہیں اور وہ اللہ تعالیٰ کے اور قریب ہو جاتا ہے۔ یہی وہ نماز ہے جس کے ذریعے انسان خود کو شیطان کے پنجوں سے آزاد کرتا ہے اور اللہ کی رحمتوں کی چھاؤں میں آ جاتا ہے۔ اور محترم ناظرین، اپنے بچوں کو بھی فجر کی نماز کی عادت ڈالیے۔ گھر میں جیسے ہی فجر کی اذان کی آواز آئے گھر والوں کو جگائیے، کیونکہ اولاد وہی سیکھتی ہے جو اپنے ماں باپ کو کرتے ہوئے دیکھتی ہے۔ اگر ماں باپ خود فجر کے لیے اٹھیں گے تو بچے بھی اٹھیں گے، لیکن اگر ماں باپ ہی غفلت میں سوئے رہیں گے تو بچوں کے دلوں میں نماز کی اہمیت کیسے پیدا ہوگی؟ آج ہمارے گھروں میں فجر کی نماز کا اہتمام کم ہوتا جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ برکتیں کم ہو گئی ہیں، سکون اٹھ گیا ہے، رزق میں تنگی آ گئی ہے اور دلوں میں بے چینی بھر گئی ہے۔ محترم ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے دن خوشیوں سے بھر جائیں، آپ کے گھر نور سے جگمگا اٹھے، تمہارے چہروں پر سکون ہو، تمہارے دل میں اطمینان ہو اور تمہارے اعمال میں خیر اور برکت ہو، تو فجر کی نماز کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنا لو۔ اسے کبھی قضا مت ہونے دو، کبھی سستی مت کرو، چاہے سردی کی ٹھٹھرتی صبح ہو یا گرمی کی چھوٹی راتیں، چاہے نیند کا غلبہ ہو یا جسم کی تھکن، ہر حال میں اپنے رب کی پکار پر لبیک کہنے کی کوشش کرو۔ یاد رکھو محترم ناظرین، جنت کی راہیں ان کے قدموں سے طے ہوتی ہیں جو فجر کی نماز کے لیے اٹھتے ہیں۔ وہی قدم قیامت کے دن نور بنیں گے اور وہی سجدے انسان کی نجات کا ذریعہ بنیں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو نماز فجر نہ صرف باجماعت بلکہ مکمل اخلاص، محبت اور صحیح طریقے سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا اللہ ہمارے دلوں میں نماز کی محبت پیدا فرما، ہماری غفلتوں کو دور فرما، ہمیں سستی اور آلس سے بچا اور ہمیں اپنے نیک اور پیارے بندوں میں شامل فرما۔ آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو عمل اور وظائف کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو اور آپ چاہتے ہیں کہ ایسے ہی ایمان افروز دلوں کو جگانے والی اور دین کی محبت بڑھانے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں تو ویڈیو کو لائک کیجیے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اور ہمارے چینل عمل اور وظائف کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے۔ ہو سکتا ہے آپ کا ایک شیئر کسی کی سوئی ہوئی روح کو جگا دے اور کسی کی نمازوں کی حفاظت کا ذریعہ بن جائے۔